अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, साउथ टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जमशेद रिजवानी। नाज़रीन, आज हमें मुजफ्फरगढ़ प्रेस क्लब में और किसी भी प्रेस क्लब में जो विज़िट करने का साउथ टुडे की टीम का जो मकसद है वो ये है कि हम ये जानें कि प्रेस क्लब्स में सहाफ़ियों के मसाइल क्या हैं, उनके मुंतखब नुमाइंदे क्या सोच रहे हैं और जो उस ज़िले के बड़े इशूज़ हैं वो क्या हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुजफ्फरगढ़ प्रेस क्लब के सदर AB मुजाहिद साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुजाहिद साहब। वालेकुम मुजाहिद सलाम। साहब, आप इतने अरसे से सहाफ़त कर रहे हैं, चीज़ें कर रहे हैं, मुजफ्फरगढ़ में आपकी ज़िंदगी गुजरी है। मुजफ्फरगढ़ को बदलना, एक तरक्की याफ्ता शहर के तौर पे देखना आपका ख्वाब रहा, क्यों पूरे नहीं हो पाते ख्वाब? मोहतरम जमशेद रिजवानी साहब, सबसे पहले तो मैं आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप मुजफ्फरगढ़ प्रेस क्लब में तशरीफ़ लाए और हमारे साथ हमारे मसाइल के बारे में तबादला ख्याल किया। मुजफ्फरगढ़ ज़िला पाकिस्तान के कदीम तरीन अज़ला में से एक है, लेकिन मुजफ्फरगढ़ ज़िला की तरक्की ना होने की सबसे बड़ी वजह जो है वो इस इलाका के हमारे अपने जागीरदार हैं, जो कि हमेशा असम्बलियों में नुमाइंदगी करते हैं ज़िला की, लेकिन वो अपनी ख़ानदानी सियासत करते हैं, ग्रुपिंग की सियासत करते हैं, अपने ज़िला और हलके के इज्तिमाई अवामी मसाइल पर कोई तवज्जो नहीं देते। आपको याद होगा, आपके बुज़ुर्ग भी हमारे उस असातिज़ा में से हैं, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। उन्हें भी अच्छी तरह पता है, उन्होंने भी कई मुजफ्फरगढ़ के बारे में फ़ीचर शाये किए थे। ख़ास तौर पर सरदार कौड़े खान ट्रस्ट के बारे में उन्होंने बहुत कुछ लिखा था, मुझे आज भी याद है। उनके जंग में आर्टिकल भी शाये हुए थे, भुट्टा साहब ने भी लिखा था। मुजफ्फरगढ़ की जो सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि तकरीबन 1970 तक जो पिछला हमारा दौर था, हमारे ज़िला के MPA MNA अरकान असम्बली फ्यूडल लॉर्ड्स थे तमाम के तमाम, और वो अपने इलाकों में भी स्कूल कायम नहीं होने देते थे ताकि हमारे किसी गरीब मुजारे का बेटा पढ़ लिख कर कोई आगे ना चला जाए। और यहाँ तक भी अगर आप देहातों में जाएँ तो बड़े बुज़ुर्ग आपको बताएंगे कि अगर किसी फ्यूडल लॉर्ड के मुजारे ने अपने बच्चे को स्कूल में दाखिल किया है और उस जागीरदार को पता चल गया है तो वो अपने मुजारे को बुला लेता था, वह छोड़ किया तो तलीम शलीम ने मरने पे वदई को मेरे देरे तो खड़ा मेहमानदारी करे सी। यानी वो हमारी तालीम के दुश्मन थे। तालीम न होने की वजह से हमारा ज़िला पसमानदा रहा है। 1970 के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की अवामी तहरीक के बाद थोड़ा थोड़ा यहाँ शऊर उजागर हुआ है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे मुस्तफ़ा खर साहब गवर्नर भी रहे, वज़ीर आला भी रहे, नवाब मुश्ताक अहमद गुरमानी गवर्नर भी रहे, हर इक़्तिदार में रहे, सरदार अब्दुल हमीद खान दस्ती साहब वज़ीर आला भी रहे, वज़ीर दाखिला भी रहे। इसी तरीके से मुजफ्फरगढ़ आप पूरी हिस्ट्री उठा के देख लें कि हर इक़्तिदार के दौर में मुजफ्फरगढ़ शरीक इक़्तिदार रहा है। हर दौर में आपको मुजफ्फरगढ़ से कोई वफाकी वज़ीर, कोई गवर्नर, कोई वज़ीर आला, कोई सूबाई वज़ीर मिलेगा, लेकिन बदकिस्मती से इन तमाम लोगों ने भी अपने हलके पर कोई तवज्जो नहीं दी। अब यहाँ आप देखें आप समझते हैं कि ये फ्यूडल ही ज़िम्मेदार रहे हैं जो 1970 से पहले से मुंतखब होते रहे, पाकिस्तान की हुकूमतों में मुख्तलिफ़ हुकूमतें मुख्तलिफ़ ओहदों पर रहे? आप पहली बड़ी वजह सिर्फ उन्हीं को कहेंगे, उनकी अदम दिलचस्पी, ये शऊरी कोशिश? सबसे बड़ी वजह जो है ना, उनकी शऊरी कोशिश ही यही थी कि हमारे गरीब मुजारे हारी का बेटा जो है ना वो आगे ना आ सके। अच्छा, अब कोई तब्दीली आई है? उसके बाद थोड़ा थोड़ा जैसे अब नया दौर शुरू हो रहा है तो अब ना सियासी तरक्की हो रही है, ख़ास तौर पर मीडिया का दौर आ गया है। अब शऊरी इर्तिकाब भी वक्त के साथ साथ बढ़ता चला जा रहा है। अब आप किसी भी देहात में जाएं तो आपको नज़र आएगा कि सुबह के टाइम, स्कूल के टाइम, तो आपको सड़कों पे कतारें लगी हुई नज़र आएंगी कि हमारी बच्चियां और बच्चे छोटे छोटे वो स्कूलों में जा रहे हैं। जिन इलाकों में सरकारी स्कूल नहीं है वहाँ प्राइवेट स्कूल मौजूद हैं, और अगर प्राइवेट नहीं है तो PEF का कोई स्कूल मौजूद है। अब जो है ना, हमारी जो नई नस्ल है इसकी तालीम पे खसूसी तवज्जो वालिदैन दे रहे हैं। अनपढ़ वालिदैन भी समझते हैं कि हमारे बच्चे को पढ़ना चाहिए। आप समझते हैं कि अब वो उनका जो असर है वो ख़त्म हुआ है, कमज़ोर हुआ है, या अभी भी है? आपने सही फरमाया कि जो इर्तिकाई मराहिल हमारा मुआशरा कर रहा है तो उससे फ्यूडल सिस्टम कमज़ोर होता जा रहा है, और उसी फ्यूडल सिस्टम की कमज़ोरी की वजह है कि आपने देखा कि पिछले 2 इलेक्शनों में जमशेद दस्ती एक आम सा वर्कर है, उसने बड़े बड़े फ्यूडल लॉर्ड्स को शिकस्त दे दी। उसकी जो बुनियादी वजह थी, उसने कोई प्रोग्रेसिव काम नहीं किया, लेकिन उसने हर जगह इन जागीरदार फ्यूडल लॉर्ड्स को गंदा किया, जलसों में बुरा भला कहा,
تو لوگوں نے کہا چلو یہ جیسا کیسا بھی ہے ہماری آواز تو بلند کر رہا ہے، صحیح، وہ ان کی آواز بن ان کی آواز بن کر، حالانکہ اور اسی کی وجہ سے آپ نے دیکھا اس کے بعد اس وقت جو آپ کے اسمبلیوں میں لوگ ہیں، میں آپ کو مثال دیتا ہوں، نیاز گشکوری ہو گیا، علمدار قریشی ہو گیا، اشرف رند ہو گیا، یہ اس قسم کے لوگ تو بی ڈی کونسلر کے الیکشن بھی لیکن وہ لڑنا نہیں اسمبلیوں میں ہیں چاہتے اس تھے، وقت۔ وہ اس وقت اسمبلیوں اچھا، میں ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو مظفر گڑھ کے جو بنیادی مسائل ہیں ضلع کے، ان کی بھی مدد، وہ تبدیلی تو آ گئی، لیکن کیا تبدیلی مظفر گڑھ کے مسائل کے حل میں بھی آپ کو نظر آنے لگی ہے یا نہیں؟ وہ اس میں محترم المیہ یہ ہے کہ ہمارے جو درمیانے طبقے سے کہیں یا لوور مڈل کلاس سے جو لوگ اسمبلیوں میں گئے ہیں، وہ لاہور جا کر پھر اپنے وسیب کو بھول جاتے ہیں۔ تو اس لیے تو ہمارے آپ کسی سرائکی علاقے میں چلے جائیں جہاں مشاعرے ہو رہے ہیں تو وہاں لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اس بدبختی دیا گھلا ہن سارے ایم اے پاس تے کھلا ہن توڑے کوئی تھرمل کئی ملا ہن پیروز تھپیندے سلا ہن۔ یہ ہمارے سرائکی کلچر میں یہ بات شعوری ارتقا بہت زیادہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے آج نہیں تو کل یہ جتنے بھی سیاسی جگادر ہیں ان کو عوام کی سوچنا پڑے گی، اجتماعی مسائل حل کرنا پڑیں گے، ورنہ یہ سارے لوگ سیاسی منظر سے غائب ہو جائیں گے۔ مظفر گڑھ پریس کلب کے کتنے لوگ ہیں؟ کیا مظفر گڑھ میں جو اب نوجوان ایڈ ہوئے ہیں پریس کلب میں، تو جو تبدیلی ہے ڈیجیٹل میڈیا کی، نئے میڈیا کی، اس کو مظفر گڑھ میں جرنلسٹ جو ہیں وہ بھی اڈاپٹ کر رہے ہیں نئے فیسز، نئی کریٹیوٹی کے ساتھ، اور اس کے تقاضوں کو سمجھ کے آگے بڑھ رہے ہیں یا نہیں؟ مظفر گڑھ پریس کلب ڈسٹرکٹ کا پہلا واحد رجسٹرڈ پریس کلب ہے، جو تقریباً 12 سال ہم نے وہ بھی مقدمات عدالتوں سے لڑ کر ہائی کورٹ کے حکم پر رجسٹرڈ ہوا تھا۔ ہمارے ہر سال باقاعدہ الیکشن ہوتے ہیں۔ ہماری ممبرشپ کا جو آپ ہمارا اگر دستور دیکھیں تو اس میں ہم نے لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی غلط قسم کا بلیک شیپس، کوئی غلط عہدیدار زر صحافت والا ہمارا ممبر نہیں بن سکتا۔ اور اس وقت ہمارے مظفر گڑھ پریس کلب کے تقریباً 50 کے قریب رجسٹرڈ ممبر ہیں، باقاعدہ ایسوسیٹ ممبر علیحدہ ہیں، تو ان میں آپ دیکھیں تو آپ کو 15 جو ہے نا وہ ایم اے جرنلزم کے بچے ملیں گے۔ ہمارے پاس پڑھی لکھی ٹیم ہے، 2-4 کے علاوہ ہماری جو 95% لوگ ہیں وہ تمام تعلیم یافتہ ہیں۔ اور باقی جو مسئلہ ہے کہ جو اخبارات کو جاتے ہیں 2000 روپے دے کے کارڈ بنوا کے لے آتے ہیں، ایسے چلتے پھرتے صحافی جنہوں نے صرف پولیس کے رکشے کے موٹر سائیکل کے چلان سے بچنے کے لیے وہ کارڈ بنوائے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کو ہم سرے سے ممبر ہی نہیں بناتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے پریس کلب کے تمام ممبروں کو ایک ضابطہ اخلاق دیا ہے، اور سب سے یہ کہا ہے کہ اس وقت موجودہ دور میں ہمارا مقصد جو ہے نا، ہم نے پبلک کی نمائندگی کرنی ہے، ترجمانی کرنی ہے، اور ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے، ہمیں خوشی بھی ہوتی ہے کہ مظفر گڑھ پریس کلب میں سید پور سے لے کر احسان پور تک پورے ضلع سے جس غریب کی کوئی فریاد نہ سنی جا رہی ہو وہ مظفر گڑھ پریس کلب آتا ہے۔ اور یہ بھی ہمارا جو ہے نا مشن بھی ہے، کوشش بھی ہے اور دعویٰ بھی ہے کہ کوئی بھی غریب آدمی کسی علاقے کے فیوڈل لارڈ، کسی علاقے کے ایس ایچ او، کسی ڈی ایس پی، کسی بڑے چھوٹے افسر کے ظلم سے تنگ ہو کر یہاں آیا ہے، اس نے کوئی پریس کانفرنس کی ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت پریس کلب میں بولنے والے غریب کی آواز کو نہیں رکوا سکتی۔ ہم پر بڑے دباؤ پڑتے ہیں، دوست بھی ہیں، تعلقات بھی ہیں، لیکن ہم سب سے معذرت کرتے ہیں کہ جو پریس کلب میں آئے گا، جو بات کرے گا، مظلوم ہوگا، اس کی صبح آپ اخبارات میں پڑھیں گے۔ اور اسی کی وجہ سے ہمارے دوستوں پہ کئی اعلیٰ بیوروکریٹ بھی ناراض ہوئے، ہمارے ارکان اسمبلی بھی ناراض ہوئے۔ یہ شروع میں اب انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ ان کو فون کرنا کہنا بیکار ہے، جو بھی جائے گا انہوں نے خبر لگا دینی ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو ماڈرن گیجٹس ہیں اور جو ٹرینڈز ہیں اس کو ہمارا مظفر گڑھ کا جو ینگ جرنلسٹ ہے اس کو اڈاپٹ کر اپنا انفلوئنس، پروفیشنل انفلوئنس بڑھا رہا ہے؟ جی بالکل، جو ہمارے خاص طور پر میں نے آپ کو بتایا جو ایم اے جرنلزم بچے ہیں، جو پڑھے لکھے ہمارے جو صحافی بچے ہیں، عہدیدار بھی، ہم ان کو خود انکریج کرتے ہیں۔ ان کی اس وقت جو توجہ ہے پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا سے ہٹ کے وہ ڈیجیٹل میڈیا اور سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیں کہ جو خبر ہمارا اخبار نہیں شائع کرے گا، کوئی بھی کسی سائل کی، مظلوم کی، تو ہمارے پریس کلب کا کوئی نہ کوئی رکن اس کو سوشل میڈیا پہ ضرور ڈالے گا۔ تو یہ ہمارے جو ہے نا ایک احساس ہے کہ ہماری صحافت کا مقصد صرف پیسے کمانا نہیں ہے، بلکہ ہم نے خلق خدا کی ترجمانی کرنی ہے، اور ہمیں خوشی ہے کہ ہم کافی حد تک اس میں کامیاب ہو رہے ہیں، لیکن ابھی کچھ خامیاں کوتاہیاں ہیں، جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بھی اسی سول سوسائٹی کا حصہ ہیں،
تو ہمیں خوشی ہے کہ ہمارا جو نوجوان ہے اس میں ایک جذبہ ہے، تڑپ ہے، لگن ہے. جو کوئی زیادتی دیکھتا ہے، خاص طور پہ ہمارے نوجوان صحافی، وہ مجھے آ کر خود کہتے ہیں کہ انکل روکنا نہیں ہے، میں یہ خبر لے آیا ہوں، یہ دیکھ لو، اس میں کوئی غلطی ہے تو درست کرا دو، یہ بھیج رہا ہوں. ہم اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور اس کی پشت پناہی بھی کرتے ہیں کہ شاباش، ہمت کرو. ہم چاہتے ہیں کہ یہ نئے ہماری جنریشن میں جرأت پیدا ہوگی تو اس معاشرے میں تبدیلی بھی آئے گی، انقلاب بھی آئے گی اور صحافت کا اصل مقصد بھی پورا ہوگا. بہت شکریہ اے بی مجاہد صاحب. بات ہوئی مظفر گڑھ ضلع کے حوالے سے کہ یہ ایک پسماندہ ضلع رہا ہے اور یہاں پہ جاگیردار طبقے کا کافی اثر رہا، جس کی وجہ سے یہاں پر ایک عام آدمی کو ہمیشہ مسائل کا سامنا رہا، ان کو کوئی سہولت نہیں ملی. لیکن وقت بدل رہا ہے اور جو معاشرہ ارتقائی صورت میں آگے بڑھ رہا ہے، ویسے ہی مظفر گڑھ ضلع میں بھی اب سیاسی چہرے بھی نئے آ رہے ہیں اور صحافت میں بھی نئے بچے سامنے آئے ہیں، نوجوان ہیں جو اس علاقے کی صحافت کو بھی بدل رہے ہیں اور پریس کلب انہیں مکمل سپورٹ کر رہا ہے، اور جو یہ خوش آئند بات ہے. اپنے میزبان جمشید وانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.